अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, रमज़ान मुबारक के महीने में बीवी से हमबिस्तरी करने के 3 बड़े फ़ायदे। ये फ़ायदे बताने से पहले आपको ये बात बिल्कुल वाज़े तौर पर बता देना चाहता हूँ कि हमारे माशरे के अंदर ये सवाल जहन में हमेशा रहता है कि क्या रमज़ान शरीफ के महीने में बीवी से हमबिस्तरी करना कैसा है। कुछ के ख्याल में है कि हराम है, कुछ ये ख्याल करते हैं कि ये गुनाह है और कुछ ये कहते हैं कि ये गलत है। लेकिन मैं आपको हदीस पाक की रोशनी में बता दूं कि ये जायज़ है और मना इस शर्त के साथ है कि आप रोजे की हालत में हो। अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रोजे की हालत में अपनी बीवियों से जिमा ना करो, अगर किया तो रोज़ा टूट जाएगा और उसे सख्त गुनाह भी होगा। जिस तरह से खाने पीने से रोका जाता है उसी तरह से बीवियों की ख्वाहिश से भी परहेज़ किया जाए तो ये मना है। लेकिन रात के हिस्से में बीवी से मुलाकात कर सकते हैं और अगर दिन में किसी मजबूरी की वजह से रोज़ा न रख सके तो दिन के हिस्से में भी बीवी से जिमा कर सकते हैं। लेकिन याद रखें कि आप रोजे की हालत में ऐसा बिल्कुल भी नहीं कर सकते। दोस्तों, कुरान पाक में आता है, कुरान पाक की सूरे बकरा में अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कि मैंने तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए, तुम अपनी बीवियों से रोजे की हालत में दूर रहो, मगर हाँ रात में तुम उनसे मिल सकते हो क्योंकि वो तुम्हारा लिबास है। अल्लाह सब कुछ बेहतर जानता है। तो दोस्तों, ये बात साबित हो गई कि रमज़ान के महीने में आप रात में अपनी बीवी से हमबिस्तरी कर सकते हैं। अब आपको बताते हैं रोजे के महीने में बीवी से हमबिस्तरी करने के 3 बड़े फ़ायदे। नंबर 1, औलाद नेक पैदा होती है, क्योंकि रमज़ान शरीफ के महीने में अल्लाह तबारक व तआला अपनी ख़ास रहमत और बरकत नाजिल फरमाता है और इस महीने में लोग इबादत करते हैं, नमाज रोज़ा और अल्लाह की इबादत में मशगूल रहते हैं। इसी वजह से कल्ब रोशन होता है, कल्ब में एक नई ताजगी ईमान पैदा होती है, एक नई हरारत पैदा होती है। इसकी वजह से मर्द और औरत के मनी यानी जिस मनी से अल्लाह तबारक व तआला एक इंसान का वजूद ज़ाहिर करता है तो उस मनी में भी निखार पैदा कर देता है। देखिए, अल्लाह वाले और अल्लाह के वली जिनकी भी औलाद नेक हुआ करती हैं तो इसकी वजह सिर्फ़ और सिर्फ ये होती है कि ये इबादत करते हैं, जिसकी वजह से उनका कल्ब तो रोशन होता ही है, उनका ईमान भी एकदम नूरानी होता है। उसके अलावा उसे अल्लाह तबारक व तआला उसके मनी को भी निखार देता है, जिसके जरिए उनकी होने वाली औलाद नेक पैदा होती है, उसमें नेक तसुरात पैदा फरमाता है, अच्छे तसुरात पैदा होते हैं, जिसके ज़रिए औलाद नेक पैदा होती है। तो इबादत के जरिए से उस मखसूस पानी में निखार पैदा होता है, तो इसलिए औलाद नेक पैदा होने की काफ़ी हद तक यकीनन रहता है। नंबर 2 यानी दूसरा बड़ा फ़ायदा कि रमज़ान के महीने में बीवी से हमबिस्तरी करने से यानी कि जिमा करने से शैतान के तसुरात से मियाँ बीवी महफूज रहते हैं। इसका खुलासा ये है कि रमज़ानुल मुबारक के अलावा और दिनों में शैतान बीवी के कमरे में दाखिल हो जाता है। जहाँ मियाँ बीवी अपनी ख्वाहिशात को पूरा कर रहे होते हैं वहाँ वो दाखिल हो जाता है और अपने तसुरात बीवी के सिकम में यानी कि पेट में दाखिल कर देता है और अपनी शरारत करता है, जिसकी वजह से शैतानी शरारत वाली औलाद पैदा होती है। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा कैसे हो सकता है, तो हम आपको बता दें कि अल्लाह के महबूब और हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है। जब बच्चा पैदा होता है तब शैतान आ जाता है बच्चे को परेशान करने के लिए और उसके साथ शरारत करता है। बच्चा काफ़ी परेशान रहता है तो इसलिए बच्चे की पैदाइश पर अजान पढ़नी चाहिए
تاکہ بچے کو راحت مل سکے اور شیطان بھاگ جائے۔ اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اذان پڑھنے سے شیطان کافی حد تک کافی میل دور بھاگ جاتا ہے، اس لیے اذان پڑھنے میں دیر نہ کی جائے، بلکہ بچے جیسے پیدا ہوں اسی وقت اذان پڑھ دیا جائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جب موت کا وقت قریب آ جاتا ہے تب بھی شیطان اپنی شرارت سے باز نہیں آتا، وہاں پر بھی آ جاتا ہے تب بھی اس کو پریشان کرتا ہے تاکہ اس کی زبان سے کچھ نہ کچھ نکلوا سکے اور کلمہ طیب زبان پہ نہ آنے پائے۔ اس لیے وہاں پر جو لوگ موجود ہوتے ہیں وہ کلمہ شریف زور زور سے پڑھتے ہیں تاکہ مرنے والے کو کلمہ یاد آ جائے اور وہ سن کر کے کلمہ پڑھ لے۔ جب انتقال ہو جاتا ہے تب بھی وہ شیطان پیچھا نہیں چھوڑتا، قبر کے اندر بھی آ جاتا ہے، جس کو بہکانے کے لیے، پریشان کرنے کے لیے شرارتیں کرتا ہے تاکہ یہ سوالوں کے ٹھیک جواب نہ دے سکے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اذان کی آواز سن کر کے شیطان میلوں دور بھاگ جاتا ہے، جس کی وجہ سے قبر میں اذان پڑھی جاتی ہے اور مردے کو کافی راحت ملتی ہے۔ اسی طرح جب میاں بیوی ملاقات کرتے ہیں یعنی کہ خصوصی ملاقات کرتے ہیں تو اس دوران بھی شیطان اپنی شرارت سے باز نہیں آتا اور وہ آ جاتا ہے اور پریشان کرتا ہے اور اپنے تاثرات داخل کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے بھی اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دعا بتائی ہے کہ جب میاں بیوی جب صحبت کرنے کے وقت یہ دعا پڑھ لیں تو شیطان ان کا کچھ نہیں بگاڑ پائے گا۔ تو دعا کیا ہے آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ بسم اللہ اللہم جنی بن الشیطان و جنی بالشیطان ما رزقتنا، اور اس کا ترجمہ یہ ہے کہ کچھ اس طرح سے ہے، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے، اے اللہ تو ہمیں شیطان سے محفوظ رکھ اور شیطان کو اس چیز سے دور رکھ جو تو ہمیں عطا کرے، یعنی کہ اولاد۔ اور اس بات کا خلاصہ یہ ہے کہ شیطان رمضان المبارک کے علاوہ اور باقی مہینوں میں میاں بیوی کے درمیان حائل ہو جاتا ہے اور ان کے درمیان اثرات چھوڑنے کی کوشش کرتا ہے۔ اس سے بچنے کے لیے ہر انسان کو یہ دعا ضرور پڑھنی چاہیے، اور رمضان کے مہینے میں ہم بستری کرنے سے نیک اولاد پیدا ہونے کی امید بڑھ جاتی ہے، کیونکہ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں شیاطین کو زنجیر میں اللہ تبارک و تعالیٰ جکڑ دیتے ہیں۔ نمبر 3 یہ ہے کہ رمضان المبارک کے مہینے میں جمع کرنے سے 70 گنا زیادہ ثواب عطا کیا جاتا ہے، کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ رمضان کے مہینے میں جب کوئی نیکی کی جائے یا برائی کی جائے تو دونوں کا بدلہ 70 گنا بڑھا کر دیا جاتا ہے، اور جمع کرنا ثواب ہے، یعنی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ثواب دیا جاتا ہے۔ یہ بہت حیرت کی بات ہے، لیکن ایک بار صحابہ اکرام نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، میاں بیوی ملاقات کرتے ہیں ان کو بھی ثواب ملتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جی ہاں، اگر وہ زنا کرتے ہیں تو کیا ان کو عذاب نہیں دیا جاتا؟ اور ویسے بھی وہ بیوی کے حق ادا کر رہے ہیں، اس لیے اپنی بیوی سے جمع کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ ثواب دیتا ہے، اور جب رمضان کے مہینے میں جمع کیا جائے تو 70 گنا زیادہ ثواب عطا کیا جاتا ہے۔ یہ 3 بڑے فائدے ہیں رمضان کے مہینے میں بیوی سے جمع کرنے کے، لیکن یاد رکھیں روزے کی حالت میں نہ کریں، ورنہ سخت سے سخت گناہ ہوگا اور جس سے روزہ بھی ٹوٹ جائے گا، اور ایسا کرنا قطعاً منع ہے اور قطعی طور پر غلط ہے۔
اس لیے اس کا آپ خاص طور پر خیال رکھیں، اور جو 3 باتیں آپ کو بتائی گئی ہیں ان کا بھی آپ خاص طور پر خیال رکھیں، کیونکہ کون ایسا ہوگا جس کو نیک اولاد کی خواہش نہیں ہوگی۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو ذرا سی بھی اچھی لگی ہے تو آپ اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کیجیے گا، اور اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے، ثواب کی نیت سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجیے۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے، السلام علیکم، اللہ حافظ۔